سورہ آل عمران کی آیت نمبر 156 سورہ آل عمران کا 17 رکوع اور چوتھے پارے کا 8 رکوع. یا ایہا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم. اے ایمان والوں, ان کافروں کی طرح نہ ہونا جنہوں نے اپنے بھائیوں کے متعلق کہا, اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا, جب وہ سفر یا جہاد کو گئے, لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا, کہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے. یہ جو واقعہ پچھلے رکوع میں ہم نے سماعت کیا کہ غزوہ احد کے موقع پر 70 مسلمان شہید ہو گئے اور جتنے شرکا تھے سب زخمی ہوئے, تو ان کے متعلق منافقین نے یہ کہا کہ اگر یہ سفر پر نہ جاتے, جہاد پر نہ نکلتے, ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ مارے جاتے. تو فرمایا, اے ایمان والوں, تم ان جیسے نہ ہونا اور ایسی سوچ نہ رکھنا. یا ایہا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا, اے ایمان والوں, کافروں کی طرح نہ ہونا, یعنی عبداللہ بن ابی اور اس جیسے دیگر منافقوں کی طرح تم نہ ہونا. وقالوا لاخوانہم, اور انہوں نے کہا اپنے بھائیوں کے متعلق جو صحابہ شہید ہوئے تھے. منافقین مدینہ منورہ سے تعلق رکھتے تھے اور ان کی رشتہ داریاں تھیں, تو وہ اپنے رشتہ داروں کے متعلق یہ کہنے لگے, اذا ضربوا فی الارض, جب انہوں نے زمین میں سفر کیا, او کانوا غزا, یا وہ جہاد پر گئے, تو ان منافقوں نے کہا, لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا, اگر یہ ہمارے پاس بیٹھے رہتے تو نہ یہ مرتے اور نہ ہی یہ مارے جاتے. حالانکہ بات یہ ہے کہ موت و زندگی اللہ کے اختیار میں ہے. وہ چاہے تو مسافر اور میدان جنگ میں جہاد کرنے والا سلامت واپس آ جائے, اور محفوظ گھر میں بیٹھنے والا موت سے ہمکنار ہو جائے. ان منافقوں کے پاس بیٹھنا کیا کسی کو موت سے بچا سکتا ہے؟ اور جہاد میں جانے سے کب لازم موت آتی ہے؟ اگر آدمی جہاد میں مارا جائے تو وہ موت گھر کی موت سے کئی گنا بہتر ہے. لہذا منافقین کا یہ کہنا بالکل غلط ہے اور فریب دینے کے لیے ہے, اور ان کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو جہاد سے دور کر دیا جائے. انسان کو موت تو اسی وقت آتی ہے جب لکھی ہوتی ہے. میدان جنگ میں جانے سے موت نہیں آتی, اور نہ ہی گھر میں بیٹھ کر انسان بچ سکتا ہے. آگے شاد فرمایا, لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ, اس لیے کہ اللہ ان کے دلوں میں اس کا افسوس رکھے اور یہ کڑتے رہیں کہ کاش یہ نہ جاتے تو نہ مرتے. وَاللَّهُ يُحْيِي وَيُمِيت, اور اللہ زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے. تو ان کی اس طرح کی باتوں سے کوئی فائدہ نہیں, زندگی اور موت اللہ کے دست قدرت میں ہے. واللہ بما تعملون بصیر, اور اللہ تمہارے کام دیکھ رہا ہے.